میں محمد محسن پاکستان کا شہری پاکستان کا مالک ہوں. یہ زمین یہ لوگ میرے ہیں. حمزہ میرا ایک ہی بیٹا ہے, کچھ نہیں ہے میرے پاس اس کے علاوہ. اس ملک میں نہیں رہنا مجھے جنگل میں نہیں رہنا. This is a godless jungle. پیسہ پیسہ پیسہ. اب قریب کے دیں مجھے میرا بیٹا. شیخ صاحب, اگر پیسوں سے اپنے پیارے واپس آ سکتے نا تو میں بھی کسی کو لے آتا. وہ تو وی وی آئی پیز کی ڈیوٹیز پہ لگے ہوئے, میں کس کے پاس جاؤں؟ اپنے لوگوں کو ان بھیڑیوں کے ریمو کرنے پہ تو نہیں چھوڑا جا سکتا. سیدھا گڑکاؤ تو یہ پوچھ کے جاتے ہیں کوٹ سے اغوا کرنے بتے لینے. Dad, I'm going to do it. مالک ملازم کو دھمکی نہیں نوٹس دیتا ہے.